کل کو مریض بنا دیا ہے، ہم بھی مریض ہیں یہاں، میں بول رہے سبحان اللہ، ان مریضوں کو کیا کیا جائے، ایسا نسخہ بتا دیا جائے جس کو کوئی دوا نہ کام کرے، آب زمزم پلا دیا جائے۔ اب میں تمام شورا کی بالخصوص آنے والے شعر پر چاہوں گا، اگر واقعی دل کو لگ جائے تو آپ محبتوں سے نواز دیں، اور اگر اس شعر کو آپ کا دل قبول کرے تو دل میں رکھ لینا، اگر دل قبول نہ کرے تو اپنا دل نکال کر مجھ کو دے دینا، میں بریلی شریف چلا جاؤں گا، وہاں اس کے ساتھ مجھے کیا کرنا میں خود دیکھ لوں گا، ٹھیک ہے نا؟ اب شعر سنیں آپ، جو لکھا تھا قسمت میں وہ ٹلتا کیسے، جو لکھا تھا قسمت میں وہ ٹلتا کیسے، یا رسول اللہ مجھ کو ٹھوکر نہ لگتی تو سبرتا کیسے۔ آب زمزم کو نگاہوں کے سامنے رکھیں، آب زمزم کو دیکھیں، جو لکھا تھا قسمت میں وہ ٹلتا کیسے، یا رسول اللہ مجھ کو ٹھوکر نہ لگتی تو سبرتا کیسے، میں نے مانا کہ تو زمزم ہے مقدس لیکن ایڑیا بونا رگڑتے تو ابلتا کیسے۔ اتنا بڑا شعر تھا قسم سے، اگر کہیں اور مجلس میں پڑھ دیتا تو ہنگامہ ہو گیا ہوتا، آپ تو کھوپڑی بھی ہلانے کے لیے تیار نہیں ہے، ٹھیک ہے نہیں؟ کم سے کم کچھ تو بول دیا کریں، ہاں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں سبحان اللہ، اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ، جو لکھا تھا قسمت میں وہ ٹلتا کیسے، یا رسول اللہ مجھ کو ٹھوکر نہ لگتی تو سبلتا کیسے، میں نے مانا کہ تو زمزم ہے مقدس لیکن ایڑیا ہونا رگڑتے تو ابلتا کیسے۔ آج جب وقت کافی ہو چکا ہے، مجھے اس بات کا بالکل خیال ہے، بہت ساری شعرا موجود ہیں، میں بغیر کسی تعطیل کے آپ کی سماعتوں کے حوالے اپنی جماعت کے ایک انمول شاعر کو پیش کرتا ہوں، جس سے میری مراد شاہکار ترنم، پیکر ترنم، شاعر ملک ہندوستان محترم قاری رئیس، جن کا پولیس گزارش کروں گا کہ وہ میک بنائیں، اپنے کلام سے ہم تمام سامعین کے قلوب کو منوروں کو زندہ فرمائیں۔ آئیے ان کا استقبال کر لیں، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضان غوث اعظم، فیضان غریب نواز، فیضان